ہی لوگوں کی زندگیاں بچ سکتی ہیں نمبر ایک, اور نمبر دو ہم نے یہاں پہ لیا میں اسکریننگ بھی کروائی بلڈ کی تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ ہماری فورس میں کوئی ہیپاٹائٹس کا یا کسی ملیریا کا شکار تو نہیں ہے. تو ایک بہت ہی اچھا اور احسن اقدام ہے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس کو جاری و ساری رکھیں. اسکریننگ یہ تو ہر ایک کے لیے ضروری ہے, اگر سکس منتھس فرسٹ ٹائم بھی ضروری ہے. تو سر اگر ایک مشین ہوتی ہے سینٹریفیوج وہ ہمیں مل جائے نا, اس سے پیک سیل کتنے کی آتی ہے؟ وہ 35 لاکھ تک ہے. 35 لاکھ کی ہے جی سر. دبال ہے زبان دانتوں میں, دبال ہے زبان. نہیں سر یہ اچھا تھوڑی سی سر ہوتی ہے اس لیے ولنٹیئر بلڈ ڈونر ہے, کچھ نہیں ہوتا. ڈائبٹیز کا بھی کر رہے ہیں آپ لوگ؟ نہیں سر, وہ ہسٹری میں سر سکرین کر رہے ہیں. اگر انہیں پیک سیل لگ جاتے ہیں اور 93 سے اب 214 تک جائیں گئے ہیں, اور ہم ایفٹ کریں کیونکہ بلڈ ملنا شروع ہو گیا نا, اس سے کوشش کریں تو پیشنٹ زیادہ ہوتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. خان سے بکر سے وہ بھی نہیں محسوس ہوئی, چار پانچ دفعہ یہ محسوس ہوئی ہے فیلنگ نہیں ہوتے ہر ایک ہاتھ پہ. ٹھیک ہے, وہ لگے گا نا ہمارا جو 20 سال کا ایکسپیرینس اسی کام میں. 26 فون نمبر کیا ہے آپ کا؟ فون نمبر کیا ہے؟ 15 بتائیں جو زیادہ دور والے ہیں جلدی والے وہ بتا سکتے ہیں. محمد خرم یار یہ تو وراثتی ہے, جینیٹک لیول پہ مالیکولر لیول پہ اس پہ کام ہوتا ہے, یعنی جینس ڈی این اے لیول پہ جا کے دیکھا جاتا ہے. مین ٹیسٹ وہ ہے جو اس کی کلیئرنس کرتے ہیں, لیکن ایک سمپل سا ٹیسٹ ہے سی بی سی. آپ نے کوئی میڈیسن کھائی ہو ابھی؟ کیا پروسیس کیا ہے, کتنی دیر بعد کتنے دنوں کے بعد ایک بندہ فون دے سکتا ہے؟ ہمارا مقصد آج یہاں کینسر ڈے کو بلڈ ڈونیشن ڈے کے طور پر منانا ہے, اس لیے ہم نے یہ کیمپ. ہاں سلیم سکالو جی تھی نا ایکچولی میرا یہاں کچھ بولنے کا یا ڈی ایس پی صاحب کے بولنے کا, ہم ہیں تو نان ٹیکنیکل بندے, صرف یہ بتانا تھا کہ ہمارے اس کیمپ کا مقصد کیا ہے, ہم کیا کرنا چاہ رہے ہیں. سوئی نکلے منہ چلے. اب آتے ہیں ایسا کمپونیٹ تو بیماری کا پتہ نہیں تھا, بیماری آئی ڈاکٹر بھی نہیں تھے, مجھے اچھی طرح یاد ہے تحصیل لیول پہ بھی کوئی میڈیکل افسر نہیں تھا. ایک آدھ پر سے ہوا کرتا تھا بخار کی تشخیص کے لیے, میں کوئی حکیم ہوا کرتے تھے ان کے پاس گئے. سارا نمبر ہے نا اچھے بچے بھی اور بلڈ ڈونیشن کی اہمیت کو سمجھتے تھے, اور ایک ایک دن میں 500 بلڈ ڈونیشن بھی ہو جاتے ہیں, لیکن ہم سوچتے تھے کہ جب ہم اپنے ڈسٹرکٹ میں جائیں گے کیا وہ پہنچ کی ہوگی ہے 214 تک. اب انہیں پر منتھ 2 ٹائمز منیمم بلڈ چینج کرنا ہے,
تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیلپ تھی, ہم نے کوشش لیکن ہمیں اس وقت پتہ چلتا ہے جب مریض آخر اسٹیج پہ ہوتا ہے, جب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو پھر اللہ ہی شفا دینے والا ہے. فرسٹ بلڈ ڈونیشن کیمپ آرگنائز ہوا اور جن سٹی سے ہم نے لوکیشن حاصل کی ہے بگ سٹی اسٹیج جیسے راول پنڈی لاہور. ادھر اپنے سنے چلو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس کے پاس نہ آئیں, لیکن جو غیر مسلم جو سمجھتے ہیں سب چیزیں ہمارے لیے ٹھیک ہے تو خمیازہ پھر بھگت. ایک ڈبل ٹرپل بیگ ہے جو ان کا استعمال کیا, وہیں کنوینس کیا, ٹھیک ہے. تو اس سے لوگوں کو جب یہ امید پیدا ہوئی کہ یہاں پہ بلڈ مل جاتا ہے تو دیر سے اور اس کے حوالے سے ہم آپ کو گائیڈ کریں گے کہ ہم آپ کو کیسے بتا سکتے ہیں کہ بلڈ ڈونیشن کے کتنے فائدے ہو سکتے ہیں. میں